अस्सलाम वालेकुम प्यारे भी, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। ये मेहमान आए हुए हैं माशाल्लाह से सारे। आज इतवार का रोज़ है और इन्होंने बकरे और बकरियाँ ली हैं। अब सबके जानवर जो है ना दिखाएंगे। 5 तारीख 2020 और पहला महीना है माशाल्लाह से। इनके जानवर अभी दिखाएंगे आपको सारे और पूछते हैं भाई कहाँ से आए हैं और कितने कितने जानवर लिए हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है भाईजान, ठीक हो? आपका नाम? तो केरी जात है भाई। तो कितने बकरे लिए आपने? 13 लिए मैंने। 13। ये तू सकट है वे? अच्छा, आपका नाम क्या है? तो आप कहाँ से आए हो? मियाँ अली। कौन सी गाँव से? क्या हाल है भाई, ठीक है? आपका नाम क्या है? अब्दुर्रऊफ नाम है। तो रऊफ भाई कहाँ से है? मियाँ वाली शहर से आए। मियाँ वाली कौन सी गाँव से? मियाँ वाली गली एमसी हाई वाली। तो कितने जानवर लिए आपने? 4 बकरियाँ 1 बकरा लिया। अच्छा, 4 बकरियाँ। आपके कितने हैं? 13 है भाई। 13 हो गए। अस्सलाम वालेकुम भाई, वालेकुम सलाम। क्या हाल है, ठीक हो? तो वैसे ठीक है। आपका नाम क्या है? सजाद अली सोम। तो भाई आपका? अब्दुल वहाब। अच्छा, कहाँ से हो आप? मुल्तान से। अच्छा, मुल्तान कौन सी जगह से? चौक शबाज। तो आपके कितने जानवर हो गए? 13 हो गए। भैया क्या हाल है, ठीक हो? आपका नाम क्या है? आप ही साथ है ना? क्या हाल है भाई, ठीक हो? आपका नाम? तो इकट्ठे आए हुए चारे। अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है, ठीक हो? तो वैसे ठीक है। तुम्हारा नाम क्या है जी? जिशान भाई, आप कहाँ से आए हो? रावलपिंडी से। रावलपिंडी कौन सी जगह? कौन सी? नेशनल मार्केट से अड्डा टाउन। और टोटल कितने जानवर हो गए आपके? 11 हो गए। 11 हो गए। नाम यार आप बता दो, आप भी। क्या नाम आपका? तो अपनी गाड़ी पे आओ ना माशाल्लाह से। और ये भी भैया। अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है, ठीक हो? आपका नाम क्या है? तो इमरान भाई कहाँ से आया? मुल्तान से। आप? कराची से। कराची कौन सी जगह से? तो कितने जानवर हो गए आपके? 8 जानवर है। और कराची पूरा एड्रेस बताओ ना दोस्त आएंगे। 10 नंबर पता कब्रिस्तान। अच्छा, मौली साहब क्या हाल है, ठीक हो? तुम्हारा नाम क्या है? ते फ्याज भी केरी जात है ना ना होन एड्रेस दसो जा। पिछली बार यार नहीं है नवा है यार दस। खानपुर। अच्छा, खानपुर वाली साइड से। आप भी कराची से हो ना? अच्छा, कितना अर्सा हो गया वीडियो देख देख के? साल हो गया भाई तकरीबन। और इसलिए आए हो शौकिया तौर पे जानवर लेने के लिए? खास तौर पे आपसे मिलने आए। और कैसे महसूस किया इधर आप? अच्छा किया। आपके सामने पूरे पाकिस्तान से माशाल्लाह लोग आते हैं बकरे और बकरियां लेने के लिए। और आपके पता कितना रास्ता और भी भाई आए हुए हैं, लाहौर से भी आए हुए हैं, कोई पेशावर शहजादा से भी आए हुए हैं। अभी जानवर सारे निकाल रहे हैं। और वीडियो देखें पूरे, सब्सक्राइब लाइक शेयर ज़रूर करें। और तकरीबन जितने भी जानवर लिए सारे एक साइड पे निकाल रहे हैं। आप चीज़ें चेक करें। मोहम्मद साबिर गोट फार्म, डेरा गाजी खान। आज इतवार का रोज़ है। अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान से लोग आते हैं बकरे और बकरियां लेने के लिए। अपनी मर्ज़ी से ख़रीदारी करते हैं। आप भी हैं और चुन चुन के ख़रीदारी करें। मोहम्मद साबिर गोट फार्म, डेरा गाजी खान। अच्छी चीज़ें और सस्ती चीज़ें। एक बंदा और भी है, मुंदरे लिए उन्होंने, उनसे भी पूछते हैं। और एक और भी आया, उन्होंने मुंदरे लिए, उनसे पूछते हैं कहाँ से आया। इधर इकट्ठे कर यार सारे जानवर जुलाने। अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान से लोग आते हैं जानवर लेने के लिए, बकरे बकरियां। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ लाखों की तादाद में होते हैं जानवर। आप भी हैं और चुन चुन के अपनी मर्ज़ी से आप भी ख़रीदारी कर सकते हो मोहम्मद साबिर गोट फार्म, डेरा गाजी खान से। और अच्छी चीज़ें और सस्ती चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह मिलती हैं और लाखों की तादाद में जानवर होते हैं। आप भी हैं और एड्रेस आपको SMS कर देंगे, कॉल करके रब्ता करके ज़रूर है। और जिसने मुंदरे लिए हैं उससे भी पूछते हैं कहाँ से आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जितने आपको जानवर चाहिए ना, मोहम्मद साबिर गोट फार्म पे हज़ारों की तादाद में जानवर होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और भाई से पूछते हैं ये जितने मुंदरे लिए हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है भाई, ठीक हो? आपका नाम क्या है? तो अनीस भी, आप कहाँ से आए हो? फैसलाबाद से। और कितने मुंदरे लिए आपने? फैसलाबाद कौन सी जगह पे? गुलाम मोहम्मदाबाद। कौन सी? गुलाम मोहम्मदाबाद। गुलाम मोहम्मदाबाद आप ले जाओगे माशाल्लाह। 18 हो गए आपके? 18 जानवर इनके हो गए हैं माशाल्लाह से। और बाकी बकरे बकरियां आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह। ये इतवार के रोज़ है आज की डेट में माशाल्लाह से। 2 का टाइम है मेरे ख्याल से। और ये सारे जानवर इन्होंने ख़रीदारी कर ली है। अगर आपको भी चीज़ें अच्छी चाहिए, आप भी हैं और ख़ूबसूरत चीज़ें और बिल्कुल मुनासिब प्राइस में मिलेंगी। अच्छा, कितना अर्सा हो गया आपको वीडियो देख देख के? 2 हफ्ते हो गए जी। 2 हफ्ते। फेसबुक पे देखते हो या यूट्यूब पे ज़्यादा?
اور آپ نے بکریاں لی ہیں؟ بکرے 4 बकरियां एक बकरा 4 बकरियां और एक बड़े बकरा मुनासिब रेट पे मिल दिए जी, बहुत अच्छे मिल اچھا لے کہاں جاؤ گا ڈریس؟ मियां वाली शहर में। میاں والی شہر میں. اچھا کارگو سے بہتر ہے بندہ خود ہے یا کارگو منگوایا؟ نہیں نہیں بندہ ہوتا ہے تو بہتر۔ اور 4 جانور اس نے ویسے کسی سے منگوائے تھے نیٹ پہ کتنے مار گیا؟ 11 منگوائے تھے 4 مار گئے۔ 11 منگوائے تھے 4 مار گئے. اس کے بعد خرید کیا ہے خود دیکھ بھال کے لے کے جا رہے ہیں. صحت مند چیزیں کیونکہ کارگو پہ سارا فراڈ ہوتا ہے. جو بھی آن لائن منگواتا ہے اس میں اچھی چیزیں نہیں آتی. ویڈیو والا مال سارا دکھایا الحمدللہ. بکرے اور بکریاں جو کیمرہ گھما سارا مال دکھا. اور اس میں بھی چاہیے ماشاءاللہ سے بہت زیادہ تعداد میں ہوتے ہیں. میرا نمبر 0341 034 1995 ڈیرا غازی خان جامپور روڈ شوریہ پل بستی سہرانی. یہ ہمارا پورا ایڈریس ہے. اور باقی آپ کو جتنے بکرے بکریاں وغیرہ کوئی بھی چیز چاہیے نا آپ انشاءاللہ سے آپ ہمارے فارم پہ بھی آ سکتے ہو. انشاءاللہ آپ کو مل جائیں گے. نو والا ماشاءاللہ سے ایک سے بڑھ کر ایک کوالٹی کے جانور ہوتے ہیں. اور جس طرح کے بھی جانور چاہیے نا آپ انشاءاللہ سے ڈیرا غازی خان پہنچتے ہم سے رابطہ کریں. اور ہزاروں کی تعداد میں آپ کو جانور ملیں گے. اور کیونکہ جتنے مہمان آتے ہیں نا اپنی مرضی سے اور چن چن کے جانور خریداری کرتے ہیں. آپ بھی ہیں اور جیسا کہ یہ جانور کھڑے ہوئے نا آپ کے سامنے نظر آ رہے ہوں گے. اور آپ بھی ہیں اور اپنی مرضی سے ہمارے گاؤں سے چن چن کے لے جانور سستے اور خوبصورت جانور ملتے ہیں ماشاءاللہ سے. اور ایڈریس میں نے آپ کو بتا دیا. ہر کوالٹی کا بکرا بکریاں مندرے چترے کوئی بھی چیز لینا چاہتے ہو نا الحمدللہ پورے پاکستان سے لوگ آتے ہیں جانور لینے کے لیے. تو آپ ضرور ہیں ایک بار انشاءاللہ. اچھی چیزیں اور سستے ریٹوں میں انشاءاللہ سے آپ کو ملیں گے. اور یہ جانور جتنے بھی ہیں ابھی اندر والی سائڈ پہ کرتے ہیں ابھی دکھاتے ہیں ماشاءاللہ سے سارے. اور بھی مہمان آئے ہوئے ابھی خریداری کرنے کے لیے گئے ہوئے ہیں. اور یہ سارے اندر والی سائڈ پہ کر رہے ہیں. جلانے یار سارے کو اندر یہ دیکھیں نا جتنے بھی آپ کو چاہیے آپ بھی ہیں اور چن چن کے لے کے جائیں. آن لائن کسی سے بھی نہ منگوائے. ڈیرا غازی خان جامپور روڈ شوریہ پل بستی سہرانی. ہزاروں کی تعداد میں جانور ہوتے ہیں ماشاءاللہ سے. آپ چن چن کے اپنی مرضی سے آپ لے سکتے ہیں ماشاءاللہ سے. اور یہ ہمارے فارم پہ ماشاءاللہ سے رش آپ دیکھ سکتے ہو. اور انشاءاللہ آپ جس ٹائم بھی آنا چاہتے ہو کال کر کے ضرور ہے اور اچھی چیزیں مل جائیں گی. یا ٹوری جولی کو چھکی جولی میں جلانے والی یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سے. سبسکرائب لائک شیئر ضرور کریں. محمد صابر گوٹ فارم ڈیرا غازی خان. اور یہ دیکھیں نا صرف نیٹ پہ سلام دعا ہے اور نیٹ کے ذریعے یہ مہمان آئے ہیں اور انہوں نے جانور لیے ہیں. اور ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں جانور ہوتے ہیں. آپ کو جتنے بھی چاہیے انشاءاللہ سے آپ آئیں اور اپنی مرضی سے چن چن کے لے کے جا سکتے ہیں محمد صابر گوٹ فارم سے. اور میرا نمبر 0341 034 1995. آپ اس نمبر پہ ابھی رابطہ کریں اور جس ٹائم بھی آنا چاہتے ہو یہ چیزیں آپ کو انشاءاللہ سے مل جائیں گی. میں نے نمبر بھی بتا دیا ایڈریس بھی بتا دیا. باقی انشاءاللہ رابطہ کریں اور جب بھی آنا چاہتے ہو ضرور ہے. اور بھی مہمان آئے ہوئے ہیں اور لاہور سے پشاور سے اور پتہ نہیں کہاں سے سیال کوٹ سے بھی آئے. انہوں نے بھی لیے ہیں اور کچھ لینے گئے ہوئے ہیں. اور باقی ان کی ویڈیو الگ الگ بنائیں گے. ٹائم کا تھوڑا سا مسئلہ ہوتا ہے نا تو ہمارا گاؤں ایسا ہے بکروں سے بھرا ہوا. اور آپ آئیں اور اپنی مرضی سے اور چن چن کے آپ خود خریداری کریں اور بالکل مناسب ریٹوں میں اور اچھی چیزیں انشاءاللہ سے آپ کو ملیں گی. سبسکرائب لائک شیئر ضرور کریں ہماری ویڈیو کیونکہ اچھی ویڈیو اور اچھے بکرے بکریاں مندرے چھترے صرف صابر گوٹ فارم سے اچھی چیزیں الحمدللہ پورے پاکستان میں کہیں پہ بھی نہیں ہے جو ہمارے پاس ہوتے ہیں. مندرے چھترے بکرے بکریاں الحمدللہ یوٹیوب فیس بک بھری ہوئی ہے ہماری ویڈیو کی. ویڈیو جو ہے نا ہماری فیس بک یوٹیوب دونوں پہ بھرے ہوئے ہیں ماشاءاللہ سے. روزانہ کی اچھی اچھی لیٹسٹ ویڈیو دیکھیں لائک شیئر کریں. اور اگر فیس بک پہ نئے آئے ہو محمد صابر گوٹ فارم سرچ کریں ساری ویڈیو آئیں گے آپ کے پاس ماشاءاللہ سے. اور یہ دیکھیں نا بریڈر آپ جس طرح کے بھی لینا چاہیں بڑے بکرے چھوٹے بکرے ہر قسم کے جانور انشاءاللہ سے آپ کو ڈیرا غازی خان میں مل جائیں گے. یہ دیکھیں میرا نمبر 0341 034 1995. صرف فیس بک پہ سلام دعا ہے اور اس کے ذریعے لوگ آتے ہیں ماشاءاللہ سے اپنی مرضی سے اور پسند کر کے جانور لے کے جاتے ہیں ماشاءاللہ سے. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے سارا مال ہم نے اکٹھا کر لیا ہے. اور سبسکرائب لائک شیئر ضرور کریں. اور پورے پاکستان میں نمبر 1 پہ آتے ہیں ماشاءاللہ سے جانور ہمارے پاس لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں ہوتے ہیں. آپ کو جتنے بھی چاہیے بکرے بکریاں انشاءاللہ سے آپ آئیں اور 24 گھنٹے سروس جاری ہے.
اور 0341 034 1995 اس نمبر پہ ابھی رابطہ کریں. اور اگر جانور آپ کو راجن پوری مندرے چھترے بکرے سستے ہوتے ہیں اور جس ٹائم بھی آنا چاہتے ہیں اسی ٹائم آئیں اور کال کر کے ضرور آئیں. اور بڑے بکرے چھوٹے بکرے ہر قسم کے جانور انشاءاللہ سے محمد صابر گوٹ فارم سے دستیاب ہے اور خوبصورت چیزیں انشاءاللہ سے آپ کو مل جائیں گے. سبسکرائب لائک شیئر ضرور کریں ہماری ویڈیو اور روزانہ کی اچھی ویڈیو انشاءاللہ سے آپ دیکھیں. اور یہ دیکھ سکتے ہیں سارا مال اندر کر لیا. ایک سائڈ پہ ابھی جو ہے نا الگ الگ کریں گے اور ان کی لوڈنگ کریں گے. لوگ کہاں کہاں سے آئے ہیں اور کس نے کتنے لیے ہیں ماشاءاللہ سے جانا ہے. اس لیے ویڈیو بنائی ہے آپ بھی ہیں اور آپ بھی خریداری کریں اچھی چیزیں اور کم پیسوں میں. صابر گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان ماشاءاللہ سے.